सचल पुलिस कराची का सुपर हाईवे जमाली पुल के करीब डाकुओं से मुबज्जिना फायरिंग का तबादला। मुल्जिमान जमाली पुल पर शहरी को असलहे के जोर पर वारदात का निशाना बना रहे थे। पुलिस मौके पर पहुंच गई। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के मुबज्जिना तबादले में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि उसका साथी फरार होने में कामयाब हो गया है। जख्मी हालत में गिरफ्तार मुलजिम की शिनाख्त गुल मोहम्मद के नाम से हुई। मुलजिम के कब्जे से असलहा, छीने हुए मोबाइल फोन, नकदी और मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई। पुलिस की जानिब से फरार मुलजिमान की तलाश जारी है। गिरफ्तार मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है। जख्मी मुलजिम को तिब्बी इमदाद की फराहमी के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने मुबारक सानी केस में हुकूमत की नजरसानी से मुतल्लिक अपील मंजूर करते हुए 6 फरवरी और 24 जुलाई के फैसलों से मुतनाज़े पैराग्राफ 7, 42 और 49 हज़फ कर दिए। नजरसानी फैसले के हज़फ करदा पैराग्राफ्स में कादियानियों की ममनुआ किताब कादियानियों की तबलीग से मुतल्लिक जिक्र किया गया था। बशारत राजा की ये रिपोर्ट देखिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने अपने फैसले में करार दिया, मुबारक सानी नजरसानी फैसले के हज़फ शुदा पैराग्राफ को अदालती नजीर के तौर पर पेश नहीं किया जा सकता। ट्रायल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से मुतासिर हुए बगैर फैसला करे। अदालती फैसले के मुताबिक मुलजिम मुबारक सानी की जमानत का फैसला बरकरार रहेगा। समाअत शुरू हुई तो अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की कि मामला मजहबी है, उलमाए कराम को सुन लिया जाए। इलामा तकी उस्मानी ने अदालत से मुतालबा किया कि फैसले के मुतनाज़े पैराग्राफ्स को हज़फ किया जाए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मैं हर नमाज में दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझसे कोई गलत फैसला ना करवाए, मैं गलती से बालातर नहीं। मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा कि आप फैसले में तयशुदा मसाइल से ज्यादा असल मसले को वक्त देते हैं। आपने फैसले के पैराग्राफ 7 में लिखा कि अहमदी निजी तालीमी इदारे में तालीम दे रहा था, तासुर मिल रहा है कि वो निजी तालीमी इदारों में तालीम दे सकते हैं। प्रोफेसर साजिद मीर के नुमाइंदे हाफिज एहसान खोकर ने दलाइल देते हुए कहा कि अदालत पैराग्राफ हज़फ करने के बजाय नया फैसला तहरीर करे। कोई पैराग्राफ रह गया तो मजीद अभाम पैदा होगा। मौलाना फजल रहमान हाफिज एहसान खोकर के नुक्ते की हिमायत में बोले कि मुनासिब यही है कि अदालत मुबारक सानी केस में दोनों फैसले कलअदम करार दे, नहीं चाहते कि अदालत के फैसले में अभाम का कोई फायदा उठाए। जमात इस्लामी के रहनुमा फरीद पराचा ने कहा कि कादियानी चाहे तशहीर घर की 4 दीवारी में करे या बाहर, वो जुर्म है। मजहबी स्कॉलर अताउर रहमान ने कहा कि कादियानी अभी भी तफसीर सगीर की तशहीर कर रहे हैं। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि तफसीर सगीर की तशहीर पर तो फिर से FIR दर्ज हो सकती है। सरबराह जुआई मौलाना फजल रहमान का मुबारक सानी केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर आज यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। कहा, सुप्रीम कोर्ट ने मुबारक सानी केस के हतमी फैसले का ऐलान किया है। सुप्रीम कोर्ट ने काबिल एतराज तमाम शिकों को खत्म कर दिया है। दीनी जमातों ने सुप्रीम कोर्ट को फैसले के हवाले से कायल किया। मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाया जाएगा। सारी चीज़ें डिस्कस हुई हैं, लेकिन बहरहाल आज उन्होंने जिस मुस्बत रवैये का इजहार किया, हमें इस पर उनको दाद देनी चाहिए और उनको खराज ताज़ीम करना। आज भी यकजहती का मुजाहरा हुआ है और ये फतह उस यकजहती की है। अल्लाह ताला ये यकजहती हमेशा कायम दायम रखे। मैं एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं पार्लियामेंट का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस मौजू पर जब पार्लियामेंट में बात हुई तो सारी पार्लियामेंट एक तरफ एक पेज पर थी, हुकूमत भी, हिज़्ब इख्तिलाफ भी, और इस मसले पर कोई इख्तिलाफ राय नहीं था। दीनी जमातें हमेशा इस पर यकजहती का इजहार करती चली आई हैं और आज भी उन्होंने वही मुजाहरा किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से एक ज़िंदगी मुल्क के अंदर मौजूद है, एक शऊर मौजूद है, एक एहसास मौजूद है और इंशाअल्लाह ये शऊर और एहसास और कौम के अंदर ये ज़िंदगी इंशाअल्लाह बरकरार रहेगी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रहनुमा साहबजादा हामिद रजा ने सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मुबारक सानी केस फैसले के हवाले से कहा है कि जब तक तफसीली फैसला देख और पढ़ ना लें हमारी तशफ़ी नहीं हो सकती। हम किसी तौर पर फैसले को पढ़े बगैर कबूल नहीं करेंगे। PTI के रहनुमा लतीफ़ खोसा ने कहा है कि कौमी असम्बली मेंबरान ने कहा चीफ जस्टिस और सारा बेंच इस फैसले को फौरी ख़त्म करे। साहबजादा हामिद रजा ने कौमी असम्बली में पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर इस इशू को उठाया था। हुकूमती और अपोजिशन बेंचों ने यकज़बान होकर इस इशू को सपोर्ट किया। अभी जब तक हम फैसला देख न लें, हम फैसला तफसीली पढ़ न लें, उस वक्त तक हमारी कोई तशफ़ी नहीं है। हम किसी तौर पर भी उस वक्त तक इसको क्लियर नहीं करेंगे जब तक तफसीली फैसला हमारे सामने मौजूद नहीं होगा। सारे हाउस ने कहा कि अभी जो है
اس میں جو ہے قاضی فائز عیسیٰ اور اس بینچ کو جو ہے نہ صرف یہ کہا جائے کہ یہ فیصلہ ختم کرے، پارلیمنٹ ختم کرے۔ صاحبزادہ صاحب نے پوائنٹ آف آرڈر پہ قومی اسمبلی میں جو ہے اس ایشو کو اٹھایا گیا تھا، اور اکراس دی آئل یعنی بغیر کسی متنازع اس امر کے کہ کوئی حکومتی بینچ میں ہے یا کوئی اپوزیشن میں ہے، سبھی یک زبان بولے کہ یہ اسلام کے خلاف سازش ہے۔ صدر آصف علی زرداری سے ایشیائی ترقیاتی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر کی ملاقات۔ کنٹری ڈائریکٹر ایشیائی ترقیاتی بینک نے صدر مملکت کو پاکستان کی سماجی و معاشی ترقی میں بینک کے کردار بارے بتایا۔ صدر مملکت نے سیلاب کے دوران ایشیائی ترقیاتی بینک کی جانب سے پاکستان کی معاونت کو سراہا۔ ملاقات میں صدر مملکت نے موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے اقدامات پر بھی روشنی ڈالی۔ کہا کہ پاکستان نے لاکھوں ایکڑ اراضی پر مینگرووز کے جنگلات اگائے۔ صدر مملکت کی جانب سے زراعت، آبپاشی اور تعلیم کے شعبے میں بینک کی پاکستان کے لیے خدمات کی بھی تعریف کی گئی۔ صدر مملکت سے پاکستان میں یونان کے سبکدوش ہونے والے سفیر کی الوداعی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں صدر مملکت نے یونان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر مملکت نے یونان کے سبکدوش ہونے والے سفیر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ پی ایم ہاؤس میں گزشتہ روز جرمن وفد سے ناخوشگوار واقعہ۔ پی ایم سیکیورٹی سٹاف نے جرمن وزیر کے ہینڈ بیگ کی چیکنگ کرنی چاہیے۔ جرمن وزیر اور ان کے ساتھیوں نے مہمانوں کے بیگوں کی تلاشی پر برا منا لیا۔ جرمن وزیر اور ان کے ساتھی واپس روانہ ہونے لگے تو پی ایم سیکیورٹی سٹاف کی دوڑیں لگ گئیں۔ ملٹری سیکرٹری کا سٹاف بھی موقع پر پہنچ گیا، جس نے معزز مہمانوں سے اس بدسلوکی پر معذرت کی۔ جرمن وزیر برائے اقتصادی تعاون ترقی کی وزیراعظم سے ملاقات طے تھی۔ جرمن وفد کے ساتھ آنے والے سرکاری میڈیا کو بھی پی ایم سیکیورٹی سٹاف نے روک دیا تھا۔ جرمن وزیر کے ساتھ آنے والے سٹاف نے پی ایم سیکیورٹی کی بدسلوکی کی خفیہ ویڈیو بھی بنا لی۔ بعد میں مہمانوں کی وزیراعظم سے اہم ملاقات ہوئی۔ وزیر نے چانسلر اولاف شولز کی جانب سے وزیراعظم کو اکتوبر میں ہیمبرگ پائیداری کانفرنس میں شرکت کی دعوت بھی دی۔ آرمی چیف سید آصم منیر سے ہارورڈ بزنس اسکول کے طلباء کی ملاقات ہوئی۔ پاکستان کے مختلف امور پر بات چیت کی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ہارورڈ بزنس اسکول کے 44 رکنی وفد میں 9 ممالک سے تعلق رکھنے والے طلباء شامل تھے۔ آرمی چیف سید آصم منیر نے موجودہ سیکیورٹی چیلنجز کے تناظر میں تعلیم، مثبت سوچ کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف سید آصم منیر نے مس انفارمیشن، فیک نیوز کے اثرات پر بھی گفتگو کی۔ ہارورڈ بزنس اسکول کے طلباء نے تعمیری بات چیت پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا۔ ملاقات کے دوران علاقائی امن و استحکام، انسداد دہشت گردی، جمہوری اقدار کی کوششوں پر گفتگو کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے حکم دیا ہے کہ ہر ضلع میں کرائم کی شرح کو ہر صورت کم کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سڑکوں پر محفوظ سفر کے لیے اقدامات یقینی بنانے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں پولیس افسران کی کارکردگی رپورٹ پیش کی گئی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا، ہر ضلع میں کرائم کی شرح کو ہر صورت کم کیا جائے۔ پنجاب کے ہر علاقے میں ہاٹ سپاٹ ایریاز ختم کرنے کے لیے ایکشن شروع کیا جائے۔ تاجر اور دکانداروں کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے ڈکیتی کی وارداتوں کا سدباب کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ پنجاب کی ہر سڑک، گلی محلے کو محفوظ بنانا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے، وفاق نے سندھ میں کوئی بھی موٹر وے نہیں بنائی۔ وفاق سے بات کی ہے کہ کراچی، سکھر، حیدرآباد موٹر وے کو بہتر کیا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے صوبے میں بند مضبوط ہیں، صرف RBOD کی وجہ سے مسائل ہیں، جس کے لیے وفاق سے بات کی ہے۔ بہت احترام کے ساتھ وفاقی حکومت سے پہلی بار نہیں، کئی بار میں یہ گلا کر چکا ہوں کہ سندھ میں انہوں نے کوئی موٹر وے نہیں بنایا۔ سکھر سے لے کے ملتان کہ کچھ 100-150 کلومیٹر، شاید 125 کلومیٹر سندھ کے اندر ہے۔ اس کے علاوہ حیدرآباد سے سکھر اور سکھر کراچی بھی موٹر وے نہیں ہے۔ اس وقت یہ سکھر حیدرآباد موٹر وے، کراچی حیدرآباد موٹر وے کو بھی بہتر کریں۔ جو سب سے کمزوری ہماری اس وقت ہے فلڈ کے حوالے سے، وہ ہے RBOD۔ وہ سب سے کمزور ہے اور وہ وفاق کی ذمہ داری ہے، وہ وابڈا کے پاس ہے۔ باقی ہمارے بند مضبوط ہیں۔ وفاق کو اس کے بارے میں لکھا ہے اور میں نے پھر اس دن مجبور ہو کے پرسوں منسٹر اریگیشن کو کہا کہ جی جہاں جہاں کمزوریاں ہیں آپ کام کرائیں، ہم پیسے خرچ کریں گے، اس لیے کہ نقصان ہمیں ہی ہوتا ہے اور ہم بل کریں گے وفاق کو اس کا۔
तहरीक इंसाफ का तरनोल जलसा मुलतवी करने से पहले हुकूमती और पीटीआई रहनुमाओं के दरमियान राब्ते का इंकशाफ। रात गए मोहसिन नकवी और वजीर आला केपी के दरमियान राब्ता हुआ। फरीकैन को जलसा मुलतवी करने पर राजी किया गया। रात गए ही 8 सितंबर के जलसे का नोटिफिकेशन तैयार कर लिया गया था। बानी पीटीआई को मनाने के लिए आजम सवाती का चुनाव किया गया। आजम सवाती की जानिब से आमादगी के बाद हुकूमत की जानिब से मुलाकात का बंदोबस्त किया गया। आजम सवाती ने जाकर हुकूमत की दरखास्त के बारे में कायल किया। बानी पीटीआई ने वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ अपनाया कि जी आखिरी जलसा मुलतवी कर रहा हूँ। अरबाब इख्तियार को पैगाम दे दें, आइंदा लाहौर और दीगर इलाकों में एहतजाज मुलतवी नहीं किए जाएंगे। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद ने कहा है बानी पीटीआई से कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की गई जिस बिना पर जलसा मनसूख किया गया। बानी पीटीआई ने कहा आखिरी बार जलसे को मुलतवी करने का कह रहा हूं। उन्होंने कहा आइंदा हम जलसा मनसूख नहीं करेंगे। बानी पीटीआई अपने फैसले से खुश नहीं थे। बानी पीटीआई ने कहा मुल्क की खातिर जलसे को मुलतवी कर रहा हूं। अडयाला जेल के दरवाजे हमारे और हुकूमत के कहने पर नहीं खुलते। इंतजामिया लोगों को बानी पीटीआई से मिलने की इजाजत नहीं देती। इंतजामिया ने कहा था 6 से ज्यादा बंदे बानी पीटीआई से नहीं मिल सकते। इमरान खान जो मुझे नजर आ रहा था कि उन्होंने डिसीजन लिया है इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द इंफॉर्मेशन जो उनको दी गई है, बट ही वाज नॉट हैप्पी। उन्होंने कहा कि ये मेरी तरफ से आप सबको कह दें। वो पार्टी की लीडरशिप को भी एड्रेस कर रहे थे और वो गवर्नमेंट को और इंतजामिया को भी एड्रेस कर रहे थे कि नेक्स्ट टाइम हम लोग नो मैटर व्हाट हैपन्स हम लोग जलसा नहीं कैंसिल करेंगे। देखें इतना तो हमें पता है कि अडयाला जेल का दरवाज़ा ना आपके कहने पे खुलता है, ना मेरे कहने पे खुलता है और ना हुकूमत के कहने पे खुलता है। पीटीआई जलसे की मनसूखी पर अलीमा खान का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। मुबज्जिना ऑडियो में अलीमा खान कह रही हैं कि आजम सवाती किसके कहने पर सुबह बानी तहरीक इंसाफ से मिलने चला गया। अलीमा खान ने कहा आजम सवाती ने किसके कहने पर बानी तहरीक इंसाफ को जलसा मुलतवी करने का पैगाम पहुंचाया। सुबह 7:30 बजे अडयाला जेल में बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात कैसे मुमकिन हो सकती है? मौजूदा लीडरशिप का इरादा ही नहीं है बानी तहरीक इंसाफ को बाहर निकालने का। पार्टी का चेयरमैन बाहर बैठा है, उसने फैसला क्यों नहीं किया? ये फैसले खुद करते हैं और नाम बानी तहरीक इंसाफ का लगा देते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंजी ने कहा है पीटीआई हमारी इजाजत के बगैर जलसा नहीं कर सकती। पीटीआई को 8 सितंबर को भी जलसा नहीं करने देंगे। पीटीआई में खुद इंतशार है, जलसा भी इसीलिए मुलतवी कर दिया गया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एतमाद खो चुके हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा है वजीर आला अपने जिला की सिक्योरिटी को नहीं संभाल पा रहे तो सूबे को क्या संभालेंगे? सूबे की सिक्योरिटी और दीगर मामलात पर वजीर आजम से मिलूंगा। विफाक से पैसे बदमाशी से नहीं मिल सकते, दलाल से बात करना पड़ती है। सूबाई वजीर ने वजीर आला की करप्शन की शिकायत की तो उनको हटा दिया गया। असम्बली का इजलास भी इसलिए मुलतवी किया कि शकील खान ना बोलें। मैं समझता हूं वजीर आला एतमाद का वोट ले लें। वजीर आला केपी असम्बली में एतमाद खो चुके हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात में इत्तेहादी उमूर, मुल्की सियासी और हुकूमती पॉलिसियों पर बातचीत हुई। जराये के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुल्क में महंगाई और बिजली के ज्यादा बिलों का मामला उठाया। वजीर आजम ने कहा हम भी मुल्क से महंगाई का खात्मा चाहते हैं। हुकूमत आवाम दोस्त पॉलिसियां बनाने की कोशिश कर रही है। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में तहरीरी मुआहदे पर अमल दरामद न होने का शिकवा किया। पीपल्स पार्टी का कहना है कि पंजाब में हुकूमत पीपल्स पार्टी को मुसलसल नजरअंदाज कर रही है। पंजाब में तहरीरी मुआहदे पर अमल दरामद से मुतल्लिक गुफ्तगू हुई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि बानी चेयरमैन के हुक्म पर आज होने वाला जलसा मुलतवी कर दिया है। अब हमारा जलसा 8 सितंबर को तरनौल के मकाम पर होगा। अदलिया समेत तमाम इदारों पर वाज़े कर देना चाहता हूं कि हमारा लीडर पुरअमन और तसादुम ना चाहने वाला लीडर है। एक पुरअमन आईन कानून और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला लीडर है। वज़ीर आला ने कहा कि आइन की पासदारी, कानून पर अमल दरामद और शहरियों के हकूक इस हुकूमत पर फर्ज है। हुकूमत अपनी इस्लाह करे। हमारे लीडर हमारे कायद इमरान खान साहब ने ये हुक्म दिया है कि आज जो है जलसा जो हम कर रहे थे तरनौल के मकाम पर उसको नहीं करना, और वो जलसा हमने 8 सितंबर को जिसका कि हमें बाकायदा तौर पे आप नोटिफिकेशन उस हुकूमत ने दे दिया है जो अदालत की बात को बार पर रद्द करके हमारी NOC मनसूख कर रही थी, उसके मुताबिक हमने जलसा 8 सितंबर को इस्लामाबाद में करना है। कि इमरान खान वो लीडर है जिसने आज फिर साबित किया है कि वो आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक एक पुरअमन और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला, अपनी आवाम से मोहब्बत करने वाला
اور تصادم نہ چاہنے والا لیڈر ہے. ملک میں آئین کی پاسداری، قانون پر عمل درآمد اور شہریوں کے حقوق، اس کے اوپر عمل درآمد کرنا آپ پر اس آئین کے مطابق فرض ہے. فتنہ پارٹی جلسہ اور احتجاج کھیل رہی ہے. عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ تعمیر، سیاست، تنقید برائے اصلاح جیسی جمہوری روایات سے ان کا کوئی تعلق نہیں. جو شرانگیزی آپ پریس کانفرنس اور سوشل میڈیا پر پھیلاتے ہیں وہی شرانگیزی جلسے میں پھیلانی تھی. پاکستان کا نوجوان اڈیالہ جیل کے قیدی اور اس کے کوچ کی حقیقت جان چکا ہے. 9 مئی کی ناکام بغاوت کے ایک کردار کو کٹہرے میں کھڑے کرنے کا وقت آ گیا ہے. جماعت اسلامی نے بڑے پیمانے پر رابطہ عوام مہم شروع کر دی. حافظ نعیم کا کہنا ہے حکومت نے معاہدے پر عمل نہ کیا تو 28 اگست کو مکمل ہڑتال ہوگی. بجلی گیس کے بلوں میں اضافے اور فیول ایڈجسٹمنٹ جیسے ٹیکسز کے خلاف عوامی مہم چلا رہے ہیں. یہ اقدامات تاجروں کو تباہ کرنے والے ہیں. FBR کے عملے نے ملک کو نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. حکومت اگر کرپشن چھوڑ دے تو بجلی میں ریلیف مل سکتا ہے. سارے ایک ہیں اور ان سے اپنا حق لینا ہے. ان سب کی خدمت میں ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ ایک دن گن رہے ہیں. جو وعدہ کیا ہے وہ پورا کرنا پڑے گا. جماعت اسلامی اپنی ذات، اپنے امیر، اپنے افراد کے لیے نہیں مانگ رہی. پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کو ریلیف دینے کی بات کر رہی ہے. آپ کو یہ ریلیف دینا پڑے گا اور انشاءاللہ جماعت اسلامی آپ سے یہ ریلیف لے گی. ہڑتال 28 تاریخ کو ہے. ممبرشپ کیمپین چل رہی ہوگی. اسی دوران اگر ہم آپ کو لانگ مارچ کی کال دیں گے تو یہ لانگ مارچ اس طرح نہیں ہوگا جس طرح دھرنے میں ایک دن میں آپ آئے تھے. ہر گاؤں دیہات سے لوگوں کو نکالنا ہے، پیدل مارچ کرنا ہے. یہ جو مارچ ہے یہ پورے پاکستان کے لوگوں کا مارچ ہونا چاہیے. حق چاہیے اور یہ حق حکومت کو ہمیں دینا پڑے گا. سپریم کورٹ الیکشن ایکٹ حالیہ ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر. درخواست پاکستان بار کونسل کے 6 ممبران کی جانب سے دائر کی گئی. درخواست گزار بار کونسل ممبران نے موقف اپنایا. الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم آئین پاکستان کی مختلف شقوں سے تصادم ہے. حالیہ ترمیم سے سپریم کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کی کوشش کی گئی ہے. الیکشن ایکٹ میں ترمیم قانون کی حکمرانی، عدلیہ کی آزادی اور اختیارات کی تقسیم کے لیے خطرہ ہے. درخواست گزاروں نے استدعا کی الیکشن ایکٹ میں حالیہ ترمیم کو کالعدم قرار دیا جائے اور سپریم کورٹ وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن کو حالیہ ترمیم پر عمل درآمد روکنے کا حکم دے. بانی پی ٹی آئی کے جیل ٹرائل کی کوریج پر پابندی کے خلاف کیس. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اڈیالہ جیل انتظامیہ کو عدالتی احکامات پر عمل کرنے کی ہدایت کر دی. جسٹس میاں گل حسن نے ریمارکس دیے. جیل سماعت کارروائی رپورٹ کرنے پر پابندی سے ٹرائل کی قانونی حیثیت پر سوال اٹھیں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے بانی پی ٹی آئی کے جیل ٹرائل کی کوریج پر پابندی کے خلاف درخواست پر سماعت کی. جسٹس میاں گل حسن نے کہا جیل سماعت پروسیڈنگ ریگولیٹ کرنا جج کی ذمہ داری ہے، جیل کی انتظامیہ کی نہیں. اگر صحافی کو اجازت نہیں دیں گے تو یہ اوپن کورٹ کے تقاضوں کے خلاف ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر اڈیالہ جیل انتظامیہ عمل کرے. عدالت نے ریمارکس دیے. جیل ٹرائل کے دوران میڈیا کو ملزم سے انٹرویو کی اجازت نہیں. صحافیوں کو ملزم سے انٹرویو کی اجازت نہ دیں. نامزد 7 صحافیوں کو کوریج کی اجازت دی جائے اور صحافی عدالتی سماعت کوریج کے حوالے سے SOPs کی خلاف ورزی نہیں کریں گے. منی لانڈرنگ کیس میں معین صلاحی کا پاسپورٹ شناختی کارڈ بلاک کرنے کا حکم. تمام پراپرٹیز بھی 90 دن کے لیے منجمد. اسپیشل سینٹرل عدالت نے دیگر 6 اشتہاری ملزمان کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کا حکم دے دیا. اشتہاری ملزمان میں فراست علی چٹھا، امتیاز علی شاہ، معین صلاحی، عامر سہیل، عامر فیاض شامل ہیں. قصور میں معین صلاحی کی 26 کنال سے زائد اراضی جبکہ معین صلاحی کے نام پر گلبرگ میں 1 پلاٹ اور 1 گھر بھی منجمد کرنے کا حکم دیا گیا. آئندہ سماعت پر عمل درآمد رپورٹس طلب. کیس کی سماعت 19 ستمبر تک ملتوی. سندھ ہائی کورٹ میں 15 سے زائد لاپتہ شہریوں کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت. سندھ ہائی کورٹ نے FIA سے گمشدہ شہریوں کی ٹریول ہسٹری طلب کرتے ہوئے JITs اور PTF سیشنز اجلاس کرنے کی ہدایت کر دی. سندھ ہائی کورٹ میں 15 سے زائد لاپتہ شہریوں کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت ہوئی. ملیر کے علاقے سے لاپتہ حبیب خان کے بزرگ والد نے کہا کہ 11 سال سے پولیس اسٹیشنز اور عدالتوں کے دھکے کھا رہا ہوں، اب تک کہیں سے انصاف نہیں ملا. عدالت نے تفتیشی افسر سے استفسار کیا کہ بتایا جائے شہری کی بازیابی کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں.
تفتیشی افسر نے موقف اختیار کیا کہ جے آئی ٹیز میں ان کو بلایا جاتا ہے تو یہ جے آئی ٹی اجلاس میں نہیں آتے۔ پولیس کی جانب سے بتایا گیا کہ شہریوں کی بازیابی کے لیے ملک بھر کی ایجنسیوں اور حراستی مراکز کو خطوط ارسال کیے گئے ہیں۔ عدالت نے درخواستوں کی سماعت 30 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی رواں مالی سال میں آپریشن عزم استحکام کے لیے 20 ارب روپے کی منظوری دے دی۔ ای سی سی نے 1 لاکھ میٹرک ٹن چینی برآمد کی اجازت بھی دے دی۔ افغانستان کے لیے چینی کی برآمد بینک چینلز کے ذریعے مشروط ہوگی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں آپریشن عزم استحکام کے لیے 20 ارب روپے فنڈز منظور کیا گیا۔ ای سی سی اجلاس میں وزارت صنعت و پیداوار کی جانب سے چینی برآمد کی سمری پیش کی گئی۔ جائزہ کے بعد 1 لاکھ میٹرک ٹن چینی برآمد کرنے کی مشروط اجازت دی گئی۔ افغانستان کے لیے چینی کی برآمد بینک چینلز کے ذریعے مشروط ہوگی۔ ایل سی کے ذریعے برآمد ایل سی کھلنے کے 60 روز کے اندر کی جا سکے گی۔ اجلاس میں ایف سی خیبر پختونخوا کے لیے 27 کروڑ 62 لاکھ سے زائد کی گرانٹ، جبکہ ریکوڈک منصوبے پر سیکیورٹی اخراجات کے لیے 1 ارب 95 کروڑ 19 لاکھ کی گرانٹ منظور کی گئی۔ حکومت نے نیلامی میں 321 ارب مالیت کے ٹی بلز فروخت کر دیے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے اعلامیہ جاری، ٹی بلز کی نیلامی کی تفصیلات سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ مرکزی بینک کے مطابق حکومت نے 3 ماہ کے 52 ارب روپے مالیت کے بلز فروخت کیے۔ بلز کی کٹ آف ایلڈ 1.48% کم ہو کر 17.49% رہی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق حکومت نے 6 ماہ کے 144 ارب روپے مالیت کے بلز بیچے۔ بلز کی کٹ آف ایلڈ 1.01% کم ہو کر 17.74% رہی۔ اس کے علاوہ حکومت نے 12 ماہ کے 125 ارب روپے مالیت کے بلز بھی بیچے ہیں۔ 12 ماہ کے بلز کی کٹ آف ایلڈ 74 بیسس پوائنٹ سے کم ہو کر 16.99% رہی۔ کراچی کے الیکٹرک بل میں میونسپل ٹیکس وصولی پر انوکھا احتجاج، شہری کی کچرا ڈالنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ کراچی کے شہری نے کے الیکٹرک کے دفتر کے سامنے اپنے غصے کا اظہار کیا۔ شہری کا کہنا تھا صرف 3 یونٹ کا بل 2366 روپے آیا ہے اور بلوں میں کے ایم سی کے چارجز کے طور پر 400 روپے وصول کیے جا رہے ہیں۔ شہری کا کہنا تھا کہ کیا کچرا دفتر کے باہر ڈال دوں، جس کے جواب پر انہوں نے کہا کچرا جہاں پھینکنا چاہیں تو پھینک دیں، جو کچرے کا بل لے رہا ہے وہ کچرا بھی اٹھائے، کے ایم سی کے پیسے کے الیکٹرک کو دے رہے ہیں۔ شہری نے کچرے کی بالٹی کے الیکٹرک کے دفتر کے سامنے پھینک دی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔